وصفا وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار قلم ہوئے سر کلمہ ٹوٹیاں سینے دے وچ بلواں ٹوٹیاں عزت دی اس ٹہنی نالوں عذرا بانو سلمہ ٹوٹیاں پھر جا کے اے موقع بنیا پاکستان کوئی سوکھا بنیا حلم ہوئے سر کلمہ ٹوٹیاں سینے دے وچ بلواں ٹوٹیاں سفید داڑیاں والے بزرگ بیٹھے نہیں جنہاں دنیا دے لوگو اپنی جوان بیٹیاں نیزیاں دیاں برشیاں دیاں انیاں تے ٹنگیاں دیکھیاں میں کسوال شیر پڑھیا مینوں ایک بزرگ کھڑا ہو کے آندا پتر دوبارہ شیر نہ پڑھی میں اپنی ماں وڈی دیکھی اور ابن الوقت جماعتوں کے لیڈر ہو ابن الوقت جماعتوں کے کارکن ہو تمہیں کیا پتا پاکستان کیسے بناؤ تمہیں کیسے پتا بتاؤں پاکستان کے لوگوں نے بتایا ابن الوقت مفاد پرستوں کا ٹولہ ہوتا ہے ان میں فارورڈ بلاک ہوتے ہیں سنیے پاکستان نظریہ لوگوں نے بنایا تھا پاکستان نظریاتی لوگ بچائیں گے سنیے ذرا دھیان سے یہ پروفیسر آپا صاحب اور مکی صاحب سیف اللہ صاحب اور رانا شفاق صاحب ان کی جماعت 85 میں آپا صاحب نے یہ نظریاتی لوگوں کی تربیت شروع کی آج تک کوئی فارورڈ بلاک دکھائیں آج تک کوئی فارورڈ بلاک کے بارے کوئی مجھے معلومات دے جس نے اپنے امیر کے ساتھ ابن الوقت ہونے کا ثبوت دیا کہ میں مفاد پرست ہوں سنیے سنیے ذرا دھیان سے یہ پاکستان کن لوگوں نے بنایا تھا نظریاتی لوگوں نے بنایا تھا پاکستان مفاد پہ نہیں بناؤ نظریے پہ بناتا مفاد پرست لوگ اپنا مفاد دیکھتے ہیں ہمارے بڑوں نے قربانی دی میں ایک مہاجر کا بیٹا ہوں امرتسر سے ہمارے بڑے آئے قلم ہوئے سر کلمہ ٹوٹیاں سینے دے وچ بلواں ٹوٹیاں عزت دی اس ٹہنی نالوں عذرا بانو سلمہ ٹوٹیاں پھر جا کے اے موقع بنیا پاکستان کوئی سوکھا بنیا وہ بزرگ کھڑے ہو گئے کسوال آندے پتر میں ماں وڈی دیکھی وہ سنیے ذرا دھیان یہ بینڈ باجے بجا کر اپنے نبی 20 لاکھ شہدا کی لاشوں پہ جشن منانے والوں اگر جشن منانا تو ان لوگوں میں آ کر دیکھو یہ قرآن کے دیوانے یہ مصطفیٰ کے پروانے اور پاکستان کے محافظ یہ جلسہ کر رہے ہیں نہ تمہیں اللہ رسول کی نافرمانی نظر آئے گی میرا چند جتنے بیٹھے نے سونڈ والے میرا چند رہی نہ کرتے سونڈ انج چک جی میں اب واپڈا والے بلان دے وچ غریب چکن دے 40 خاندانوں نے 24 کروڑ ہڑپ کر جانا ہے حضرت سلیمان علیہ السلام نے 6 مہینے دی روٹی پکائی ایک مچھی نے کھادی 77 سالہ دی روٹی پکائی 40 خاندان پاٹا دے بلہ دے ذریعے کھا رہے نہیں مگر مچھ دے وہی سٹیج پہ آ کر کہتے ہیں ہم پاکستان کی نابیالا خیر خواہ ہیں ہم روشنیاں فراہم کریں گے پاٹھ پوے نابیالا سونا جڑا نابیالا کنا نو کھائے وہ بیبیاں سونا لا کے سنیارے دی دکان تے بھیج دیندیاں ہیں جڑے کن نو نابیالا زخم کرن سونے دے زیور اے اسی انہاں 40 خاندان محنت نو چولے پانے آ جنہاں دی روشنی نے غریباں دے کٹے وکا دیتے غریباں دیاں جناب والا کٹیاں وکا دیاں غریباں دیاں دکاناں وکا دیاں مندریاں وکا دتیاں کوٹھیاں وکا دیاں مکان وکا دے مرلے وکا دے سنیے آپ کا پالا ابن الوقت لوگوں سے پڑا ہے ان میں فارورڈ بلاک آتے ہیں یہ آپ کے نظریاتی لوگ نادی مرکزی مسلم لیگ میں ہر سٹیج پہ کیوں ادھر آتا ہوں جہاں یہ بلائیں یہ ابن الوقت نہیں ہے یہ فارورڈ بلاک نہیں ہے یہ نظریاتی لوگ ہیں نظریہ جیت کے دکھاتا ہے مفاد پرست ہار جاتا ہے نظریہ قیامت تک انشاءاللہ زندہ رہے گا انشاءاللہ
हाथ खड़े करके कहे इंशाल्लाह। कितने ये मेरे चंद बैठे हुए और मैं कायद इब्ने कायद लामा इब्तिसाम अलैहि ज़हीर साहब की मौजूदगी में ये बात कहूंगा, आज तक लामा साहब की ये आवाज क्यों बुलंद है? खाली एक लामा के बेटे होने की वजह से नहीं, उनमें इल्मी काबिलियत है और नजरिया पास है। मैंने पाकिस्तान की हर सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे इनका दबंग मौकफ सुना है। बताएं, इतने लोग बैठे हैं जो मफाद प्रस्त होते हैं दुनिया में, वो अपना मफाद देखते हैं, ये वोट नहीं देखते, ये सीटें नहीं देखते, ये रब का कुरान देखते हैं, मुस्तफा का फरमान देखते हैं। हाथ खड़े करके कहे बेशक, अगर आपको इन कायदीन की इमानत में शक है तो बिल्कुल ना बोले। लो मैं तुम्हें बदवा भी देने लगा है, या अल्लाह जेड़े होना ना बोलन वो सारी जिंदगी अपनी बुढ़ी अगे भी ना बोलन। अल्लाहु अकबर। अच्छा भी ये नारा मैं लगाता हूं, मैंने कहना जब तक सूरज चांद रहेगा, तुमने कहना पाकिस्तान का नाम रहेगा। जब तक सूरज चांद रहेगा, चलो एक मिनट प्लीज साइलेंस, जो पाकिस्तानी होने पे फख्र करता है हाथ खड़ा करे। आपका बैंक बैलेंस किसी बाहर के मुल्क में तो नहीं, कहीं दा खुडियां च भी नहीं है। हाँ जी, बिल अकाउंट जवाबदार दे बिल पैसे जुड़न देंदे ही नहीं। अल्लाह की कसम है, कोरोना ने मौलवियों को घरों खवाया सी, ਇਹ ਬਾਬਾ ਦੇ ਬਿੱਲਾਂ ਨੇ ਮੌਲਵੀਆਂ ਦੇ ਏਸੀ ਬੰਦ ਕਰਤੇ, ਮਸੀਤਾਂ ਦੇ ਏਸੀ ਬੰਦ ਨੇ, ਬਾਬੇ ਧਿਆਨ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਜਮਾਤ ਟਾਈਮ ਏਸੀ ਚਲਾਓ ਮੁੜ ਕੇ ਬੰਦ ਕਰਦੇ। ਇਹ ਮਸਤੋਂ ਮੇ ਪੁੰਦੀਆਂ ਆ ਗਈ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ ਨਾਸਰ ਮਦਨੀ ਸਾਹਿਬ, ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ ਨਾਸਰ ਮਦਨੀ ਸਾਹਿਬ। ਅੱਜ ਵੀ ਕਹਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ, पाकिस्तान जिंदाबाद। माशाल्लाह ताया ले अकल लावी हो। ताया तू 100 लेके आया, दोबारा भी आऊंगा। ये ताया मेरा चांद ले अकल दे, दुआ करो अल्लाह दे बच्चियां दी मुश्किल आसान करे। कितने बंदे ये दोबारा हाथ खड़े करके कहेंगे, मैं कहूंगा पाकिस्तान। नबी अल्लाह सुने, आपने सबने कहना है जब तक सूरज चांद रहेगा, आपने कहना पाकिस्तान का नाम रहेगा। इब्नुल वक्तों को पता चल जाए ये मफाद परस्तों का टोला नहीं, ये साबर और नजरियाती लोगों का इस्तेमाल है। हाथ खड़े करके ताकि आवाज सुनिए, पाकिस्तान के दुश्मनों को इंज वजे जिवे अर्श नदीम का नेजा वजाए। हाथ खड़े करके बोले जब तक सूरज चांद रहेगा। चलो यार एक बात सुने, ये ऐ पासा जड़ा है ना, ओ जनाब राणा साहब का ऐ पासा साडा ते मक्की साहब का लवी ताड़ा मुकाबला, जिस इस्लाम वास्ते पाकिस्तान वास्ते कौन बुलंद करता है आवाज। लो मैं इधर मेरे अपने चन्ना नु मल्लिया और मेरी इज्जत रखिया, जैसी यूट्यूब नहीं लेना। बताओ इस जमात ने कभी पाकिस्तान के मुफाद के खिलाफ कोई यूट्यूब लिया हो? मैंने चंद मिनट और बात करके जस्तानी हाथ खड़े करके पाकिस्तान का नारा गूंजे इस ग्राउंड में, क्योंकि ये पाकिस्तान अभी मरकजी मुस्लिम लीग आज दुनिया को बताए हम मफाद प्रस्त नहीं, नजरियाती पाकिस्तान के मुहाफिज हैं, नजरियाती लोग हैं। जब तक सूरज चांद रहेगा, जनरल आसिफ लीग साहब तक आवाज जाए, वो जीएचक्यू में बैठे हैं उनको पता चले ये मफाद परस्तों का टोला नहीं। हमें आपसे कोई सर लालच नहीं, हम आई लव यू पाकिस्तान हैं, हम पाकिस्तान से लव करते हैं। जितने मेरे चन हैं आज पाकिस्तान से लव करो, सारा दुनिया वाला लव जानू मानू के चक्कर में मत पड़ो। पाकिस्तान को अपनी जान कहो, दिल दिल पाकिस्तान, जान जान पाकिस्तान। आज खड़े होकर कुर्सियों से खड़े होकर कहो जब तक सूरज चांद रहेगा, पाकिस्तान तेरा नाम रहेगा। जब तक सूरज चांद रहेगा, पाकिस्तान तेरा नाम रहेगा। और अगली बात मैं कहूंगा, आप भी सुन ले, आपने कहना आपस साफ तेरा नाम रहेगा। जब तक सूरज चांद रहेगा, ये है नजरियाती लोग,
ہم اپنی نالیوں کے لیے کھڑے نہیں ہوئے، ہم گٹروں کے لیے کھڑے نہیں ہوئے، ہم بینزین انکم سپورٹ پروگرام کے کارڈ کے لیے کھڑے نہیں ہوئے، ہم صحت کارڈ کے لیے نہیں کھڑے ہوئے، ہم پاکستان کے لیے کھڑے ہوئے ہیں۔ آپ کھڑے کر کے کہیں انشاءاللہ۔ آخری بات ہے ذرا مسلمانوں، ابن الوقت کہوں نے جنہوں نے مفاد عزیز ہوئے، وہ بابا کھڑا ہو گیا کہندا پتر میں اپنا باپ کٹیا ویکھیا ہوں، میں اپنی ماں کٹی ویکھی، میں ککر تے چڑھ کے جان بچائی، قلم ہوئے سر قلماں ٹٹیاں، سینے دے وچ پھلماں ٹٹیاں، عزت دی اس ٹھہنی نالوں ہزار بانو سلماں ٹٹیاں۔ گجراں والے چ ایک بابا جی پٹ صاحب مینوں ملے، آندا پتر 7 میل ساڈا کافلا سی، 3 میل وڈیا گیا تے میں اپنی بہناں نوں کیا پہنوں، میری اوکھاں دی بیٹی ہو، جدو میں کہاں نعرہ تکبیر تساں دریاواں چ چھال مار جانی ہے، تے میری بہناں دی عزت بچ جائے، لوکو کھواں چ چھال مار کے اس پاکستان واسطے قربانی دتی، اج سارے چن مکھن آئے نہیں، میں پیغام دواں گا اپنے آخر دے تے کہ جتنے میرے چن آئے خدا را اپنی پارٹیوں سے نکلے، ہر پاکستان کے مفاد کے لیے کھڑے ہیں، اور میں اپنے اداروں سے کہوں گا آج جتنے یہ سیاستدان پاکستان کی حکومت میں موجود ہیں، میں ان سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں، اب تمہیں نیٹ بھرنا بند کرنا آ گیا، سوشل میڈیا بند کرنا آ گئی، کل ویلے دی پھل موسم کا ہوتا ہے، جب میں کیا سی کہ پاکستان دے اندر واٹس ایپ کا نمائندہ آنا چاہیے، یوٹیوب کا نمائندہ آنا چاہیے، فیس بک کا نمائندہ آنا چاہیے، کیوں؟ ہم یتیم ریاست نہیں، ہم ایٹمی قوت ہیں، ہم پاکستان ہیں، ہم سنیے غیور مسلمان ہیں، ہم نظریاتی مسلمان ہیں، ہماری بنیاد کلمے پہ ہے، کسی نے میری کہاوت پہ کان نہ دراؤ۔ آج فائبر وال آج کہہ رہے فلٹر لگائیں، یہ فلٹر تو ہم بھی لگاتے ہیں، یہ فلٹر لگانے کا مقصد نہیں، چلو تیر آئے درست آئے، ریاست کے خلاف بیانیاں اس کو دفن کرنے کے لیے یہ محنت کرنی پڑ رہی ہے، اگر یہی کام آج سے 10 سال پہلے کیا ہوتا ہو، یہ سارے کچے جمہورے کبھی پاکستان کے مفاد کے خلاف، اداروں کے خلاف، سوشل میڈیا پہ بات نہ کرتے، کاؤنٹ نہ بنتے، مگر لاؤ میں لکھ کے دیتا ہوں حافظ صاحب کے بچے کا ایک کاؤنٹ لاؤ جو پاکستان کے مفاد کے خلاف بولا ہو، پاکستان کی عزت کے خلاف بولا ہو۔ آج یہ کھڑیا کا ضلع قصور کا عظیم اجتماع پورے پاکستانی اداروں کو پیغام دیتا ہے، بالکل ہم آپ کے ساتھ ہیں، یوٹیوب چلانا ہے، نمائندہ پاکستان میں بیٹھے، پاکستان کے ادارے کو اس کا ڈیٹا دے، پھر یہ چلنے دیا جائے، سوشل میڈیا، فیس بک ہو، یوٹیوب ہو، مسنجر ہو، نائکی ہو، سنیے، مگر میں ان حکمرانوں سے بھی بات کرنا چاہتا ہوں، یہ جناب اعلی وزیر اعظم پاکستان موتی نے سانو مینا دیتا ہے کہ میں پاکستان نو اندھیرے چتا کر دیتا ہے، تے واقعی تسی ہن تک کیتا کیے، ساڈا گوانڈی ملک چن تے پہنچ گیا ہے، سانو تسی فاتا دے دفتر چ بلاں دیاں قسطاں کران کر دیتا ہے، دنیا میں باہر کے ملکوں سے دورے سے واپس آیا ہوں، وہاں لوگ 5G 6G چلا رہے ہیں، تے ساڈی قوم وی پی این تے آ گئی ہے، جی وی پی این لگاؤ پھر واٹس ایپ چلے گا، پھر فیس بک چلو، یہ حل نہیں ہے، حل یہ ہے کہ آپ اپنی ریاست ہیں، آپ ان کو کہو اگر ہمارے ملک میں آپ نے واٹس ایپ چلانا ہے، فیس بک چلانی ہے، تو نمائندے بٹھائے جائیں، جو کسی کی پگڑی اچھالے اس کا فوراً علاج کیا جائے۔ یہی میں بات ختم کرتا ہوں کہ میرے پاکستان کے غیور مسلمان بھائیوں اور عزت ماں مکی صاحب کی موجودگی میں، امیر حمزہ صاحب کی موجودگی میں، اور بھائی مزمل صاحب کی موجودگی میں، یہ آخری پیغام آپ تک پہنچا کے اجازت چاہتا ہوں، جتنے یہ میرے چاند آئے ہیں، یہ جتنے میرے چاند مکھن ملائی، ان سب سے ایک وعدہ لینا چاہتا ہوں، ہم اپنے مفاد کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے، ہم پوری دنیا کی قیادت کر رہے ہیں، ہم کو کہتے ہیں
کہ جناب فلسطین کی بات کریں فلاں کی بات کریں، جب ہم کرتے تھے تم کہتے تھے مولویوں نے کیا کرنا ہے، اب یہ مولوی پیچھے ہیں، تم نے کہا سیاست میں آؤ، سیاست سے آ کر سمری میں بیٹھو، سمری میں بیٹھ کے نتسان صاحب بولے، رانا صاحب بولے، مکی صاحب بولے، قرارداد پاس کرے، جب ہم کہتے تھے قرارداد مذمت سے کام نہیں چلے گا تب تم کہتے تھے نہیں قرارداد لائیں، اب یہ ساری جمع سمری میں جائے اور قرارداد لائے کہ ہم نے ایٹم بنایا ہے امت مسلمہ کی حفاظت کے لیے، اور سن لے یہ جو موتی نے مینا دیا ہے کہ میں نے پاکستان کو مانگنے والا کر دیا، یہ تیری خام خیالی ہے، تم نے مانگے تانگے کی حکومت بنائی ہے، ہم نے 15 سالوں میں تجھے مانگنے والا بنا دیا حسینہ۔ وہ حسینہ کہتی تھی میں پاکستان کے ساتھ پارٹی کروں گی، اور یہ ٹیم بھی آئی بیٹھی ہے تو ادھر ساڈے قائداعظم دی تصویر بھی پہنچ گئی ہے، نظریہ پاکستان ادھر زندہ ہو چکا ہے، وہ ناکام ہو چکے ہیں، ہم مودی کو پیغام دیتے ہیں یہ دیکھو نظریاتی لوگوں کا جلسہ ہے، نہ حکومتی سپورٹ ہے، نہ کسی ابن الوقت کی سپورٹ ہے، یہ سب لوگ کرسیوں پہ گرمی میں بیٹھے ہیں، نہ ان کے آگے بریانی کے ڈبے ہیں، نہ ان کے پاس دنیا کی دولت ہے، یہ سب دولت اللہ رسول کی لے کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں پیغام دیتا ہوں انشاءاللہ یہ جماعت کسی سے قرضہ لیے بغیر ملک چلا کے دکھائے گی، پاکستان زندہ باد، قائد اعظم زندہ باد۔